celebrations were coming to a close when the driver of this white truck suddenly accelerated at high speed. नाम जैश मोहम्मद या लश्कर तोयबा अपनी तंजीमों से और अपने नामों से हटा दे। जो इस्लाम किसी के दिल तोड़ने की इजाजत नहीं देता, खून बहाने का परमिशन कैसे वो इस्लाम देगा? A massacre. The dead and injured are still being counted. कातिल भी मुसलमान है और मुक्तल भी मुसलमान है। इनको पकड़ के इतनी बरतनाक सजा दें कि तुम्हारा किसी माँ की गोद ये ना उजाड़े। आपस में ही लड़ के ज्यादातर जो लोग मर रहे हैं वो तो मुसलमान मर रहे हैं। रूस के एम्बेसडर को जिस तुर्क ने मारा पीछे से और अल्लाह अकबर का, उसकी तो लोग पोस्टर बना के उसकी तो सेलिब्रेट कर रहे हैं। एक हिंदुस्तानी पहले आपको हिंदुस्तानी कहे फिर मुसलमान कहे। 72 हूर मिलती हैं, तुम जन्नत में जाओगे। सर इनको तोड़ेगा कोई तो? जो इस्लाम बगदादी पेश कर रहा है वो इस्लाम नहीं है। आप पाकिस्तान के हैं, आप पाकिस्तान के, मैं बता रहा हूँ। हमारे यहाँ किसी मस्जिद में कभी किसी हिंदू भाई को गाली ना सुनिए, हम हिंदुओं के खिलाफ नहीं है। आप अपनी जुबान को वापस लीजिए। देश में नारा लगाया जाता है कि हर घर से अफजल निकलेगा। चंद लोग हैं जिनकी वजह से खराबी आ रही है। नमस्कार। अगर आपका इस बात में यकीन है कि अपनी बात को तर्कों के आधार पर रखना, किसी भी मुद्दे को बारीकी से समझना और अपनी समझ को मजबूती के साथ इस्तेमाल करना कामयाबी और बेहतरी के लिए जरूरी है, तो बहुत बहुत स्वागत है आपका जी न्यूज के इस नए शो में, जो टीवी के इतिहास में अपने किस्म का एक नया और अनोखा कार्यक्रम होने जा रहा है। हम मानते हैं कि सियासत के बारे में, मजहब के बारे में, लोकतंत्र के बारे में, कानून के बारे में, खान पान और पहनावे के बारे में इस देश के लोगों की सोच और देश के लोगों का नजरिया बड़ा होना चाहिए। एक जागरूक मीडिया हाउस होने के नाते जी न्यूज इसे अपनी जिम्मेदारी समझता है कि रोजाना होने वाली चीजों से लेकर समाज और देश दुनिया के हर मसले पर एक तर्कशील सोच बनाने में हम आपके साथी बने। ऐसी तमाम चीजों के बारे में जो आप देख पाते या फिर कई जो आपसे छुपी भी रहती हैं, तथ्यों और तर्कों के आधार पर बिना किसी डर के और बिना किसी भेदभाव के सही और वाजिब बात आप तक पहुंचाई जाए, ताकि आप किसी भी मुद्दे पर बनी बनाई लकीर को हकीकत मानने से बचें और खुद अपना रास्ता तैयार कर सकें। जी न्यूज के इस खास कार्यक्रम में यही काम करेंगे तारिक फतेह। तारिक फतेह के बारे में आपको बता दें कि वो कनाडा के रहने वाले हैं, मूलतः पाकिस्तान के हैं, जहां अब उनका जाना भी प्रतिबंधित है। फिलहाल वो कनाडा के मशहूर अखबार टोरंटो सन के लिए लिखते हैं और रेडियो पर शो भी होस्ट करते हैं। तारिक फतेह खुद को उन मिडनाइट चिल्ड्रन में से एक मानते हैं जिनका जिक्र सलमान रुश्दी ने बंटवारे पर लिखी अपनी किताब में किया। 2 साल बाद 70 के होने जा रहे तारिक फतेह का मानना है कि उनकी पीढ़ी से जो वायदे किए गए थे वो कभी पूरे नहीं हुए। जवानी के दिनों में जब तारिक वामपंथी छात्र नेता हुआ करते थे, उन्हें 2 बार पाकिस्तान की जेल में बंद किया गया, और जब तारिक नेतागिरी छोड़कर पत्रकार बने तो पाकिस्तान ने देशद्रोह का आरोप लगाते हुए उनकी पत्रकारिता को भी बैन कर दिया। पाकिस्तान से तारिक सऊदी अरब गए और सन 87 में वहां से परिवार के साथ कनाडा में जाकर बस गए। 9/11 के बाद तारिक फतेह ने मुस्लिम कैनेडियन कांग्रेस की स्थापना की, जो लगातार कट्टरपंथ के खिलाफ काम कर रहा है। बकौल तारिक,
उनके पुरखों का जुड़ाव हिंदू और सिख धर्म से है। लेकिन जिन कट्टरपंथियों से वो लगातार लोहा ले रहे हैं, वो उन्हें यानी तारिक को कहते हैं कि अगर आप इस पहचान के साथ रहना चाहते हैं तो आप सच्चे मुसलमान नहीं माने जाएंगे। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तारिक फतेह है और इस वक्त मैं जी न्यूज की तरफ से फतेह का फतवा शुरू कर रहा हूं। इसे मेरे चाहने वाले भी देख रहे होंगे और मुझे अपना दुश्मन मानने वाले भी। ये और बात है कि मैं इस देश में, हिंदुस्तान में किसी को अपना दुश्मन नहीं मानता, क्योंकि मैं हिंदुस्तान को सिर्फ एक देश नहीं बल्कि एक तहजीब से भी जोड़कर देखता हूं, जो आजाद ख्याल है, जहां सबको अपनी बात करने का हक है, आजादी है, और जहां अलग अलग मजहब के लोग खूबसूरती से सदियों से साथ रहते हैं। जी न्यूज के शो में मैं आपसे हर हफ्ते मिलूंगा। मैं एक मुसलमान हूं, लेकिन मुसलमान होने के साथ साथ मैं एक तरक्की पसंद इंसान भी हूं, और मैं मानता हूं कि एक्सट्रीमिस्ट या टेररिस्ट या कट्टरता किसी भी सूरत में किसी भी कौम के लिए तरक्की का रास्ता नहीं दिखा सकते। तो तारिक फतेह के साथ इस बहस में 4 मेहमान शामिल होंगे। आरिफ मोहम्मद खान साहब हमारे साथ हैं, लंबे अरसे के बाद टीवी पर शायद किसी कार्यक्रम में आज शामिल हो रहे हैं। नहीं, मैं और भी हुआ हूं, स्टूडियो में नहीं आते। स्टूडियो में नहीं आते, काफी हमने इनसे गुजारिश की, उसके बाद आज हमारे साथ यहां इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए स्टूडियो में आए हैं। आरिफ साहब जानी मानी किताब कुरान एंड कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस के लेखक हैं। इन्होंने 1986 में इसलिए कांग्रेस पार्टी छोड़ दी थी क्योंकि शाहबानो केस के बाद राजीव गांधी सरकार ने जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलटा, उन्हें पसंद नहीं आया था। आरिफ मोहम्मद खान ने शाहबानो केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले का समर्थन किया था। मौलाना इमाम उमर अहमद इलियासी साहब हमारे साथ हैं, जो कि चीफ इमाम है ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन के। मौलाना उमर अहमद इलियासी का संगठन भारत के इमामों की आवाज उठाता रहा है। अपनी इस भूमिका के लिए ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन देश के अंदर और बाहर भी जाना जाता है और माना जाता है कि ये पूरी दुनिया में इमामों का सबसे बड़ा संगठन है। स्वागत है इमाम साहब आपका स्टूडियो में। प्रोफेसर जुनैद हारिस हमारे साथ इस कार्यक्रम में शामिल है, जो कि इस्लामिक स्टडीज के प्रोफेसर हैं। स्वागत है प्रोफेसर साहब आपका स्टूडियो में। HIV, पोलियो और सेहत से जुड़ी तमाम चीजें जो खास तौर पर मुस्लिम समाज के विकास के लिए मायने रखती हैं, उसके लिए जुनैद साहब का बड़ा योगदान रहा है जागरूकता लाने में। और हमारे साथ यह स्टूडियो में मौलाना अंसार रजा हैं, जो गरीब नवाज फाउंडेशन के प्रेसिडेंट हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं। अक्सर आप उनको टीवी डिबेट्स में भी देखते हैं इस्लाम के जानकार के तौर पर पक्ष रखने के दौरान। तो अब हमारे मेहमान हैं तारिक फतेह हैं और आप यानी हमारे दर्शक हैं जो इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तारिक साहब। मौलाना साहब जी, सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहूंगा आपसे जी, कि जो यानी ईद मिलादुन नबी वाले दिन भी दुनिया भर में, यानी सोमालिया से लेकर नाइजीरिया, कहाँ कहाँ कत्लेआम हुआ, जी जी, जहाँ लोगों को घर बैठ के इबादत करनी चाहिए थी, वो जलूसों में भी निकले हुए। जी, इसकी क्या वजह है, क्या रंजिश है मुसलमानों में या हिंदुस्तान में या बांग्लादेश में, पाकिस्तान में तो खास तौर पे, कि वो कुछ, मुझे ऐसे लगता है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, कि वो उनमें गुस्सा इतना है कि वो कंट्रोल नहीं हो पा रहा और उसको इस्तेमाल किया जा रहा है कई मुल्कों से। आप इराक में देख लीजिए, अमेरिका ने ऐसा इस्तेमाल किया कि पता नहीं कई मिलियन लोग मर गए उस चक्कर के अंदर। आपस में ही लड़ के ज्यादातर जो लोग मर रहे हैं वो तो मुसलमान मर रहे हैं। मैं आपको बताऊं कि मैं फ्रांस में था, और ये फ्रांस में मैं 7 साल पहले वहाँ फ्रांस 24 चैनल ने मुझसे लाइव मुझसे ये सवाल पूछा कि इस्लाम क्या है। तो मैं सवाल के जवाब में, उन्होंने लास्ट में एंकर ने मुझसे पूछा कि व्हाट्स द मीनिंग ऑफ द जैश मोहम्मद, व्हाट्स द मीनिंग ऑफ द लश्कर तोयबा, और मेरे लिए वो बहुत पहली बात वो थी। तो मैंने कहा कि लश्कर तोयबा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और जैश मोहम्मद सभी लोग जानते हैं कि मोहम्मद के साथ जुड़ी। अभी रिसेंटली मैंने जैश मोहम्मद, उसी दिन हमने जैश मोहम्मद लश्कर तोयबा से अपील करी है कि अल्लाह के वास्ते ये नाम जैश मोहम्मद या लश्कर तोयबा अपनी तंजीमों से और अपने नामों से हटा दें, चूंकि उनका काम तशद्दुद का है, पर वो इस्लाम का नहीं है। देखिए, सुने या ना सुने, हक की बात को बोलना होगा, हक की बात को कहना होगा। आज इसकी जरूरत है। इसी के लिए हम सब लोगों को, उलमा को, इमामों को, मस्जिदों से, मदारिस से इस बात को ऐलान करना होगा। आज इसकी वक्त की सख्त जरूरत है। मेरे छोटी सी बात आ रही है आरिफ साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूं। इन्होंने कहा कि हमने अपील की है उनसे। कोई गरीब आदमी होता है, उसके लिए फतवा करते हैं हम लोग,
اور جس کو ڈرانا چاہیے, جس کو دھمکانا چاہیے, اس سے اپیل کرتے ہیں. تو یہی ہمارا ڈبل سٹینڈرڈ نہیں سامنے آ جاتا کیا؟ فتویٰ اوپینین کو کہتے ہیں. فتویٰ تو اوپینین ہے. جی جی, لیکن ایک آج کل کے, لیکن پہلے جس زمانے میں نہیں, ہمیشہ سے اوپینین ہے. ہمیشہ سے فقہ میں کہا جاتا ہے کہ فقہ میں اس کو اوپینین ہی کہا گیا ہے. لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ جن لوگوں کو یہ صفائی دینی چاہیے تھی کہ فتویٰ اوپینین ہے, انہوں نے اس کو اتھارٹی کے ساتھ مکس اپ کر دیا اور اس غلط فہمی کو پنپنے دیا کہ گویا یہ کوئی فیصلہ ہے. فتویٰ فیصلہ نہیں ہوتا. لیکن فیصلے تو چل رہے ہیں سر. وہ آپ کا ہندوستانی تھا سلمان رشدی, وہ پوری دنیا میں بھاگے. وہ غلط ہے. عارف بھائی ایک ماری سن لیں, روس کے امبیسڈر کو جس ترک نے مارا پیچھے سے اور اللہ اکبر کہا, اس کی تو لوگ پوسٹر بنا کے اس کی تو سیلیبریٹ کر رہے ہیں کلنگ, اور کہا کہ ایک روسی نہیں ہے, لاکھوں ماریں گے. اب سوچئے یہ کہ بالکل جس طرح سلمان تاثیر کہ باڈی گارڈ نے اسے مارا, اب آپ سوچئے کون مسلم ملکوں میں آئے گا فورن وزٹر جس کو یہ پتا ہے کہ جو باڈی گارڈ ہی وہی مار دے. لیکن اور جس پہ ذمہ داری ہے پروٹیکشن کی, اس نے قتل کر کے پھر خود مرا. اور ترکوں نے الزام لگا دیا گولن پہ, وہ جو بیچارہ پینسلوینیا میں بیٹھے میں. آپ بتائیے, آپ تو یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں, یعنی نہ صرف ٹریڈیشنل انداز میں اسکالر ہیں بلکہ جو کنونشنل یونیورسٹی کے اندر ہیں. یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے کہ ہندوستان میں بھی انڈین مجاہدین کے لوگ بھرتی ہو رہے ہیں, کیرلا سے کتنے لوگ گئے ہیں, اور وہاں جا کے جو ہم ہندوستانی اور پاکستانی اور بنگلہ دیشی مجاہدوں کا کوٹ اینڈ کوٹ حشر دیکھ رہے ہیں کہ وہ صرف ٹوائلٹ صاف کر رہے ہیں, ان کو تو بندوق کی بھی اجازت نہیں مل رہی, اس کے باوجود لوگ جا رہے ہیں جنگ لڑنے کے لیے. اس کو کیسے روکا جائے کہ ایک ہندوستانی پہلے آپ کو ہندوستانی کہے پھر مسلمان کہے؟ یہ کیا ممکن ہے؟ دیکھیے, بڑی اہم بات ہے. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ کچھ چیزیں تو غلط فہمیوں کی بنیاد پر ہے, اور کچھ چیزوں کا تعلق کہیں نہ کہیں میڈیا سے بھی ہے. میں آپ کو بتاؤں, ابھی آپ نے اپیل کے حوالے سے بات کی, میں آپ سے کہہ رہا ہوں لوگوں نے فتوے دیے ہیں اسی ہندوستان کے اندر, اور ان تنظیموں نے جس پر بڑے زبردست بڑے بڑے الزامات لگتے ہیں, ان لوگوں نے متحدہ فتوے دیے, سمپوزیم کیے, سیمینار کیے, کانفرنسز کی. کیوں نہیں میڈیا اس کو ہائی لائٹ کرتی ہے؟ ایک چیز میں شامل کر دوں سر, یہیں سے ابو بکر البغدادی کو چٹھیاں بھی لکھی گئی ہیں بدھائی کی, اور وہ بھی ایسی بڑی بڑی تنظیموں کی طرف سے لکھی گئی. نہیں, چٹھی لکھنے والے کون ہیں؟ یہ ذمہ داری انصار رضا کی نہیں ہے, روہت سردانہ صاحب کی نہیں ہے کہ پتا کریں کہ چٹھی لکھنے والا کہاں رہتا ہے. حکومت کو پتا ہے چٹھی لکھنے والا کہاں رہتا ہے, حکومت کو پتا ہے کس سے کس کے کانٹیکٹ ہیں. ہمیں کیوں بلی کا بکرا بنایا جا رہا ہے جب سب کچھ حکومت کو معلوم ہے, سب کچھ پتا ہے حکومت کو کہ طارق فتح صاحب اس چیئر پر بیٹھے ہیں. انصار بھائی, یہ گلے پہ ہاتھ ڈالنے میں ہچک کیا ہے؟ میں دو چیزیں پھر میں ایک سوال عارف صاحب سے پوچھوں گا. چیز پہ مسلمانوں کو میں ایک چیز جان لوں کہ کس نے خط لکھا ہے آپ کی نظر میں. میں نہیں جانتا, مجھے یہ پتا ہے. تو کیوں ایسی بات پتا ہے آپ کو؟ ہر جگہ چھپی بات. سر نہیں, معاف کیجیے گا, میں اسی چیز کو میں ایک ان کے جواب دے دوں. شخص کے حوالے سے میں ان کا جواب دیتا ہوں, پھر اس پہ آتے ہیں. دیکھیں, ایک چیز آپ کو بھی معلوم ہے, ان کو بھی معلوم ہے, رجوع بھی کیا نہیں, لیکن اس کی اہمیت نہیں ہے. سب نے اس کو یہاں بات اہمیت رجوع کرنے کی نہیں ہے. بات یہ ہے اعظم خان نے یہاں ہندوستان میں اتنا بڑا باویلا مچا ہوا تھا, اعظم خان نے صرف ذرا سی بات کہی کہ ہم اس بات کو یو این میں اٹھائیں گے. کس چیز کا توبہ تو بعد میں بھی کر لی انہوں نے, کلمہ پڑھ لیا, بیوی سے نکاح کر لیا, کیا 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 نہیں کیا. مسئلہ وہ نہیں, مسئلہ یہ ہے کہ تم ایک ہندوستانی ہو کر تمہیں اپنے قانون پر اتنا اعتبار نہیں جو تم یو این کے جانے کی بات کر رہے ہیں. تم بغدادی کو خط لکھنے والے حکومت سے بات کرنا غلط ہے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ پروفیسر صاحب, میری ایک وہ بات رہ جائے گی. میں ایک سوال یہاں اٹھانا چاہتا ہوں محفل میں کہ جب بھی دیوالیہ مانتا ہوں جنہوں نے خط لکھا, گیو می اے منٹ, جب بھی جہاد کا ذکر ہوا مسلمانوں کے بیچ میں پبلکلی, تو یہی بات جو آپ نے کہی وہی آتی ہے. لیکن یہ بات کوئی ایکسپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے کہ ہمارے یہاں بڑے کلیئرلی جہاد کبیر اور جہاد صغیر ہے. ایک جہاد جو ہے جو اسلام میں بڑا سمجھا جاتا ہے وہ اپنے خلاف ہے, اپنے آپ کو کھا جاؤ, اپنی ایگو پی جاؤ, اور جو چھوٹا ہے اس کو ہمیں پابندی لگانی چاہیے. آپ سب لوگ تو اسلام کو جانتے ہیں. طارق صاحب ایک سیکنڈ, چھوٹی سی چیز کہہ رہا ہوں, آپ ایڈ کر دیجیے گا اس میں. آپ سب لوگ اسلام کو جانتے ہیں,
क्योंकि आप उस धर्म का पालन करते हैं। ये बहुत जरूरत है, सिर्फ पालन। हाँ सर, जी होता है। तो मैं एक दर्शक के नाते समझ लीजिए, या एक ऐसा व्यक्ति होने के नाते जो केवल इतना जानता हूं कि मेरे साथ के कुछ लोग एक धर्म मानते हैं, मैं दूसरा धर्म मानता हूं, अपने अपने धर्म को मानने की सबको छूट है। आपने जो बात कही कि हमारे यहां पढ़ाने में कमी है, बच्चों को ढंग से नहीं बताई गई हैं चीजें, जो बात ये यहां बैठ के आज बता रहे हैं, उनमें से कितने नई पीढ़ी के लोगों को ये पता है कि जिहाद का एक मतलब ये भी होता है। पहली बात ये भी होता है, यही होता है तो बिल्कुल नहीं है, ये भी होता है तक नहीं पता। और दूसरी चीज है सर जो मेरे जहन में बार बार आती है, वो ये सारी कहानियां जो चलती हैं, भाई 72 हूर मिलती हैं, तुम जन्नत में जाओगे। सर इनको तोड़ेगा कोई तो उसके लिए भी कह देंगे कि हुकूमत की जिम्मेदारी हमारी नहीं है, उसकी कोई तो जिम्मेदारी लेगा। नहीं, वो तो हमारी जिम्मेदारी है। आपसे पूछ रहा हूं। वो ये जानते हैं कि आपके मदरसे में निसाब में सिलेबस पढ़ाया क्या जाता है? ये पढ़ाया जाता है कि काफिर को बगैर वजह के मारा जा सकता है, ये लिखा हुआ है। वो बच्चा बेचारा वो उस किताब को जिसमें मैंने बताया ये काबिल एतराज बात लिखी हुई है, अब वो बेचारा ये समझता है कि ये भी शायद नाकाबिल तब्दील है और वो उसको चूमता है। उसे खत्म करने की सिर्फ जरूरत है। आप लौटा के कुरान पे ले आइए, उज़ीना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू। बिल्कुल लड़ने की इजाजत, हाथ पैर से लड़ने की फिजिकल इजाजत साफ साफ बता दिया गया है, डाउट ही नहीं छोड़ा है। कहां, लेकिन वो तो अब applicable नहीं है। एक सेकंड बता दूं जी, एक सेकंड बता दूं क्या है, कहां इजाजत दी गई? जिनके ऊपर जुल्म किया गया हो, और अकेले जुल्म नहीं है, जुल्म किया गया हो, उन्हें उनके घर से निकाला गया हो, इस जुर्म की बुनियाद पे कि वो अल्लाह को रब मानते हैं, यानी फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस की वजह से न सिर्फ जुल्म किया गया हो बल्कि उन्हें उनके घरों से निकाला गया हो, उस हालत में आपको हथियार उठाने की इजाजत है। दुनिया का कोई कानून पुराना हो या मॉडर्न हो, सेल्फ डिफेंस में लड़ने की इजाजत देता है। प्रोफेसर साहब, मैं शुक्रिया अदा करता हूं सी न्यूज का कि बहुत अच्छा डिस्कशन वाला प्रोग्राम आपने ये किया। इसमें डिबेट नहीं हो रही बल्कि एक डिस्कस हो रहा है। जी। हमारे पैगंबर के सामने एक मस्जिद में बैठे, मस्जिद नबवी जिसको हम कहते हैं, उसमें बैठे एक साहबी ने कहा कि या रसूलल्लाह 3 दिन से हमारा बेटा नहीं मिल रहा। तो सरकार ने फरमाया मिल जाना चाहिए। एक साहबी खड़े हो गए, कहा हम या रसूलल्लाह मैंने इनके बेटे को फला मैदान में खेलते देखा है। तो वो दौड़ के जाने लगे, तो सरकार ने बुलाया, नबी ने बुलाया, इधर आओ, कहां जा रहे हो? कहा हुजूर बेटे का पता चल गया, 3 दिन से खोया हुआ है, सीने से लगाऊंगा, बीवी के पास ले जाऊंगा। आपने फरमाया इधर आओ, जब तुम उस मैदान में पहुंचो तो अपने बेटे को बेटा कह के ना बुलाना, नाम लेके बुलाना। तो उन्होंने कहा रसूल वो तो मेरा बेटा है, बेटा के क्यों ना बुलाऊं? तो नबी फरमाते हैं कि वहां बहुत सारे ऐसे बच्चे खेल रहे होंगे जिनके माँ बाप नहीं होंगे। जब तुम बेटा कह के पुकारोगे तो बहुत सारे बच्चे पलट के देखेंगे, जब अपने बाप को ना पाएंगे तो उनके दिल टूट जाएंगे। जो इस्लाम किसी के दिल तोड़ने की इजाजत नहीं देता। हमारे यहां वजू बहुत अहम रुकन है, नमाज में बहुत अहम रुकन है। तारिक फतेह साहब, बिल्कुल उस वजू जैसे अहम रुकन में फजूल पानी बहाने की शरीयत इजाजत नहीं देती है। ठीक है ना, पत्थर से करते हैं, पत्थर से खून बहाने का परमिशन कैसे वो इस्लाम देगा? लेकिन जो इस्लाम बगदादी पेश कर रहा है वो इस्लाम नहीं है। जैसे मोहम्मद जो इस्लाम पेश कर रहा है वो इस्लाम नहीं है। देखिए, जब आप ये कहेंगे कि वो इस्लाम नहीं है तो इसका मतलब प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। जिस दिन आप ये तय करेंगे, ये मेरे ज़हन में, कि इन लोगों से जो हमारे मजहब के नाम पे दुनिया भर में फसाद करे, पहले तो जिन्ना साहब से शुरू करिए जिन्होंने किया, पाकिस्तान बनवाया, जो हशर वहां हो रहा है सब आप सबको पता है। कि जब तक हम ये नहीं मानेंगे कि कातिल भी मुसलमान है और मुक्तल भी मुसलमान है, अरब चले जाएं तो जिस तरह अरब हमारे साथ गलत ट्रीटमेंट करता है आपको बर्दाश्त करना पड़ता है कि मक्के में वो धुतकार रहा है। आज एक सऊदी दानिश्वर ने लिखा है बड़ी अच्छी बात, कि जब तक सऊदी अरेबिया में सऊदी अपनी सड़कें साफ नहीं करेंगे इस मुल्क में इस्लाम की बात मत करें। अब वहां पैदा हो रहे हैं वो लोग जो कह रहे हैं हमारे साथ बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ। हिजाज पे भी तो कब्जा किया नजद ने, बोलना ही नहीं चाहता। तो सर मैं आपकी बात से एक सवाल लेना चाहता हूं इमाम साहब से, और जुनैद साहब आपके पास भी इसके बाद आता हूं। तो मैं जानता हूं आप काफी देर से बोलना चाह रहे हैं, माफी चाह रहा हूं। जो बात इन्होंने कही कि सब सफर करने वाले भी आप ही हैं, कातिल भी आप ही लोगों में से हैं, तो फिर इस मोड में क्यों है डिनाइल के हमेशा से? उसको एक्सेप्ट करके क्लीन करने की तरफ क्यों नहीं बढ़ा लेते एक कदम?
بہت اچھی بات آپ نے کہی اور آپ نے بھی بہت اچھی بات اور سب کی باتیں بھی ٹھیک آ رہی ہیں کہ وقت کی ضرورت. آج افسوس کی بات ہے کہ آج آپ نے دیکھا ہوگا آپ کو جرمنی کے اندر ابھی جس طرح سے ٹرک کے ساتھ اس نے جس طرح سے انوسینٹ لوگوں کو ایک کے اوپر ٹرک چڑھا کے ان کو بے دردی سے مار دیا گیا, پتہ چلا کہ وہ پاکستانی تھا. ٹھیک ہے وہ جو بھی تھا, بہرحال انسانیت کا قتل ہو رہا ہے. ہمیں اس کو ہمیں اماموں کو بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات لیکن ہم آپ امام ہیں, ہم پہ کیوں نہیں, ہم کیوں نہیں یہ کر سکتے؟ سبھی کر سکتے ہیں. سر میرا سوال یہ ہے کہ حکومت کیوں نہ کرے یہ؟ سر میرا سوال یہ ہے کہ جناب جب ایک آتنکوادی مرتا ہے, اس دیش کے لاکھوں لوگ اپنی فیس بک سوشل میڈیا پروفائل کی پکچر چینج کر کے اس کی فوٹو لگا لیتے ہیں. 60,000 لوگ. اس دیش میں نعرہ لگایا جاتا ہے کہ ہر گھر سے افضل نکلے گا, تم ایک یعقوب مارو گے ہر گھر سے یعقوب نکلے گا. اس دیش میں سر یہ آج کی تاریخ میں استھتی ہو گئی ہے. تو ایسے میں آپ کو لگتا ہے, میں آپ کو ایک بات بیچ میں روکتے ہوئے کہنا چاہتا ہوں, دیکھیے میری بات نہیں, دیکھیے بات آپ کی صحیح ہے, سارے لوگ ہی خراب ہیں ایسا نہیں ہے, سارے مسلمان پوری دنیا میں آتنکوادی ہیں ایسا نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے سر. چند لوگ ہیں جن کی وجہ سے خرابی آ رہی ہے, اس کے لیے ہمیں مل کر ہمارے لوگوں کو اس کے لیے کام کو کرنے کی ضرورت ہے. جو آپ نے ابھی یہ پروگرام شروع کیے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے لوگوں کو کافر کا معنی نہیں معلوم ہے, بہت سے لوگوں کو جہاد کا نہیں معلوم ہے, تو اس طرح کی جو باتیں ہیں ان لوگوں کو معلوم ہوگی. سر جہاد کا ایک معنی انہوں نے آج بتایا, بالکل جہاد کا ایک معنی ذاکر نائک برسوں سے ٹی وی پہ بتا رہے ہیں. ذاکر نائک کے معاملے میں ہم نے بالکل اپنے آپ کو سب لوگوں نے اس بات کا کہہ دیا ہے کہ لوگ ان سے اس بات سے اتفاق نہیں کرتے ہیں. اسلام کے اندر کوئی بھی ویکتتو, کوئی بھی شخصیت یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ جو بھی کہہ دے اس کو ایز اٹ از ایکسپٹ کر لیا جائے. ہمارے یہاں جب تک قرآن سے اور جو بات آئی صحیح حدیث سے, جو قرآن سے بالکل موافق کرتی, ایک بات میں کہہ رہا ہوں, پھر مولانا لوگوں کو بھی نہیں ہونی چاہیے یہ حق؟ نہیں, کسی کو بھی حق نہیں. اگر آپ ذاکر نائک کو قرآن سے جوڑ رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈسکشن بیکار ہے. میں نے کیا کہا ہے, میں نے ذاکر نائک کا نہیں, وہ یہ نہیں کہہ رہے, انہوں نے یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ایسے یا تو بات سمجھا کیجیے. غلط فہمی ہوئی. انہوں نے کہا کہ ذاکر نائک کوئی اتھارٹی نہیں ہے, لیکن وہ اتھارٹی نہیں ہے سر, یہ بھی تو بتائیے نا. لیکن کوئی 1 لاکھ آدمی آتا ہے سر سننے کے لیے. میں خود کہہ رہا ہوں, ہر آدمی صحیح بھی ہو سکتا ہے اور غلط بھی ہو سکتا ہے. بالکل, جہاں پر وہ صحیح ہوگا اسے صحیح کہا جائے گا, اور جہاں پر وہ غلط ہوگا غلط کہا جائے گا. کون کس بات پر کس کو فیور کر رہا ہے, سوال یہ ہے کس مدے پر. جو اس کی غلط بات ہوگی نہیں فیور کریں گے, جو اس کی صحیح بات ہوگی اس کو فیور کریں گے. ایک اصولی بات ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں, کون فیور کر سکتا ہے ایسے لوگوں کو اسلام میں. ایک فیور کریں گے, مجھ سے آپ پوچھ. جی آپ ہی سے پوچھو. دیکھیے میں نہیں کرتے کیا یہاں جو باتیں ہو رہے ہیں اس میں اسے آپ چیلنج نہیں کر سکتے. یہ بالکل ٹھیک بات ہے. ساری پرابلم وہاں آتی ہے جہاں جو بات ہم کہہ رہے ہیں اس کے علاوہ بھی دوسری کتابیں ہیں اور وہ باقاعدہ مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہیں. بالکل, اور ان کو دین کا حصہ بتایا جاتا ہے. قرآن میں لکھا ہوا ہے طلاق صرف ایک بار پروناؤنس کرنی ہے, 3 مہینے تک ساتھ رہنا ہے. ہمارے قانون میں لکھا ہوا ہے کہ وہ 3 دفعہ طلاق دے دیجئے اور وہ فوراً گھر کے باہر ہو جائے گی. یہ قرآن میں نہیں ہے. ایک کتاب ہے دی لائف آف دا پروفٹ, سیرت النبی, ابن ہشام کی, 1500 پیج کی ہے, جس کو کوئی غلط نہیں مانتا. اس میں سب سے زیادہ ڈیٹیل جو ہے جس کی بیسس پہ حدیثیں لکھی گئی ہیں, جن کی ریفرنس ہے, وہ آخر میں لکھی گئی کتاب, اور اس کی ریفرنس آتی ہے حدیث میں. حدیث کی ریفرنس آتی ہے شریعت لاء میں, جو معاویہ کے بعد سب کچھ ہوا, خلفاء راشدین کے بعد کے سلسلے میں لکھا. اب یہ ہم نے ریورس کرتے ہوئے پہلے ہم نے قانون, اس کا پھر ریفرنس حدیث کہاں سے آئی, اس کا سیرت النبی سے لے لیا. تو اب سیرت النبی کے 1500 پیجز کے اندر جو لکھا ہوا ہے وہ کون کہے گا کہ غلط ہے؟ بہت معافی کے ساتھ کہہ رہا ہوں, پلیز اسٹڈی کی ہم سب کو ضرورت ہے. جی بہت معافی کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ سیرت ہشام جو ہے, ابن ہشام جو ہے, یہ حدیث کی کتاب ہی نہیں ہے. بہت سے لوگ میں خود نہیں کہہ رہا, میں نے نہیں کہا یہ اصولی بات, لیکن میں نے کہا ہی نہیں یہ. تو آپ نے کہا نہیں, اب وہاں سے پھر حدیث میں لی جاتی ہے, وہاں سے حدیثوں کی کتابیں. بالکل, میں وہی کہہ رہا ہوں سر, لیکن وہ بعد میں آئی. ہماری بحث 2 چیزوں پہ سر. ہماری بحث جو بات انہوں نے کہی ہے نا سر, ہماری بحث یہ ہے کہ اب امام صاحب نے جو باتیں کہی ہیں, اس طرح کے لوگوں کے منہ سے جب یہ باتیں آتی ہیں
تب وہ میسج بن کے جاتی ہیں. جب وہ میسج بن کے جاتی ہیں لوگوں میں ڈسکشنز ہوتے ہیں تو لوگوں میں چیزیں کلیریفائی ہوتی ہیں. بٹ پرابلم یہاں آ جا رہی ہے کہ چلیے آج تو امام صاحب کہہ رہے ہیں, لیکن عام طور پہ جب آپ نے ابھی میڈیا کو کوشچن کیا, میڈیا کے ڈیبیٹس میں آپ بھی جاتے ہیں, یہ بھی جاتے ہیں, آپ بھی جاتے ہیں, آپ نے خود دیکھا ہے اسی میں دو دھڑے صاف طور پہ دکھنے لگتے ہیں. امام صاحب کو چیلنج کرنے والے لوگ آ جاتے ہیں کہ آپ کی اتھارٹی کیا ہے, تب آپ کیا کریں گے؟ یہ فتویٰ دیکھیے, وہ ٹھیک ہے. ابھی دیکھیے ایک بات آئی, آپ نے بہت اچھی بات کہی, انہوں نے ایک بات بہت اچھی کہی. اب عارف صاحب نے بھی, کافر کا ایک معاملہ تھا. کیا ہندوستان کے اندر رہنے والا جو ہندو ہے کیا وہ کافر ہے؟ لوگ غزوہ ہند کے تحت تو ہے. دیکھیے کافر کے معنی پہلی بات تو لوگوں کو معلوم نہیں. اب میں کہتا ہوں کہ جو ہندو ہے, جو ایکم برہمم دتیم ناستی کی بات کرتا ہے, وہ کیسے ہو سکتا ہے وہ انکار کرنے والا؟ وہ ایک خدا کو مانتا ہے. وہ دیکھیے لوگ, آپ بہت سے غیر مسلم بھائی ہم سے 2-3 چیزیں سوال کرتے ہیں. ایک تو کہتے ہیں کہ امام صاحب جب آپ مکہ جاتے ہیں, آپ مکہ گئے ہوں گے, حرم شریف کے اندر شیو جی کو بند کر رکھا ہے, قید کر رکھا ہے. ایک سوال آتا ہے کافر کا. دیکھیے کافر اور جہاد کا ایک بہت بڑا وشے چل رہا ہے, اس کو بالکل خلاصہ کرنا چاہیے. ہمارے اس پروگرام سے بہت سارے غیر مسلم بھائی دیکھ رہے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ کافر کا معنی ہم کو کہہ دیا گیا کہ کاٹ دو اور مار دو. ہندو کافر نہیں ہو سکتا. پھر کون ہے کافر؟ کافر وہ ہے جو ناستک ہے, یا ناستک ہے, یعنی وہ بالکل نان بلیور جو ہے, انکار کرنے والا ہے. تو ایتھیسٹ جو ہے اس کو مار دے سکتے ہیں. مارنے کا نہیں, بات یہ ہے کہ ان کو سمجھانے کی, ان کو کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. میں ایک سوال پوچھ لیتا ہوں آپ سب لوگوں سے, تھوڑا آسان ہو جائے گا اس سے. میرا سوال یہ, جیسے انہوں نے ابھی 3 طلاق کا ذکر کیا, انہوں نے کہا تھا کہ یونیورسل کوڈ بنا لیجیے نا. تو آپ ساری ہی چیزوں کو لے کے, وہ چاہے 3 طلاق ہو, وہ چاہے جہاد کی بات ہو, وہ چاہے کافر کی بات ہو, وہ تمام جتنی طرح کے مسئلے ہیں جن کو لے کے بحث ہوتی ہے, بار بار صفائیاں دینی پڑتی ہیں, آپ لوگ خود ہی کیوں نہیں ایک ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ لے آتے آج کی تاریخ میں موجود کنٹمپریری؟ نہیں, یہ نہیں ہو سکتا. غزوہ ہند باقاعدہ حدیث ہے میرے سر, وہ الگ نہیں سر, غزوہ ہند الگ ہے, آپ اس کو مت جوڑیں, پلیز اس کو مت جوڑیں. دیکھیے ابھی نیازی صاحب نے ایک بات کہی, میری بات سنیں. ارے بھائی دیکھیے پھر بات وہی آگے کہ بول نہیں سکتا. نہیں, آپ کا شو ہے, آپ بولیے. آپ کا شو ہے, آپ کب روکا گیا؟ آپ روک رہے ہیں پاکستان سے لے کر پوری دنیا اور امریکہ. آپ تو روک ہی رہے ہیں, آپ کو کوئی نہیں روکا, تو روک ہی رہے ہیں. میں ویسے آپ کو ایک چیز کلیئر کر دوں, جو روک رہے ہیں آپ, وہ کافر والی جو بات آئی ہے. روہت صاحب ایک منٹ دیکھیے, ہمارے ہاں ناستک کو مار سکتے ہیں گلے سے. نہیں, میں وہیں آ رہا ہوں. کیا کریں نا, سن لیجیے, ارے سن لیجیے. دیکھیے ہمارے یہاں ایک بہت بڑا حادثہ ہوا, کربلا کا واقعہ ہوا جی. اس سے آپ اندازہ لگا لیجیے کہ مولانا نے جو بات کہی ہے کفر کے تعلق سے, کافر کے تعلق سے, میں مولانا سے اتفاق نہیں رکھتا. کافر کی جہاں تک بات ہے, ہم بریلوی مسلک سے آتے ہیں, اور ہمارے ہاں یزید جس نے خاندان رسول کو تباہ و برباد کر دیا, قتل کر دیا, بچوں کو کاٹ دیا, 6 مہینے کے بیٹوں کی گردنیں مار دی, اس کے بارے میں جب ہمارے مسلک کے امام سے پوچھا گیا کہ کیا ہم اسے کافر کہہ سکتے ہیں, انہوں نے منع کیا. ہاں نہیں کر سکتے نا, برا مسلمان آپ کی مرضی ہے, آپ کیا کہو, برا کہو, وہ کہو. آپ بہت مشکل سے ایک تو غزوہ ہند کے, عارف بھائی میں اپنی بات مکمل کر دوں ایک سیکنڈ. دیکھیے ارشاد, یہ سب کو پتا ہے, ہر مسلمان کو پتا ہے کہ غزوہ ہند کے بارے میں حدیث میں کیا کہا, اس پہ کتابیں لکھی گئی ہیں. آپ بول دیجیے, اپنی زبان سے بتا دیجیے. بھائی آپ کا جب تک وہ غزوہ ہند نہیں ہوگا اور شام کے اندر فوج نہیں ملے گی روم کے اگینسٹ, اس وقت تک روز قیامت نہیں آئے گی. اور آپ کو سر مولانا صاحب کیوں ایسا پتا ہے, آپ کو مجھ سے کیوں کہہ رہے ہیں؟ جب غزوہ ہند آپ نے یونینمسلی اگری کیا ہوا, لیکن ٹیلی ویژن پہ آپ نہیں ایکسپلین کرنا چاہتے کہ ہمارا مقصد غزوہ ہند جس کی وجہ سے پاکستان بنا, اور جو پاکستان میں آج تک لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ آج دن آئے گا بچوں دیکھ لیں گے کتنے مندر توڑتے ہیں ہم. جن مندروں کو توڑا گیا پہلے, اور جس محمد بن قاسم, محمود غزنوی اور تیمور کی آج تک لوگ بچے اپنے نام رکھتے ہیں, وہ غزوہ ہند اس وقت سے صرف 2 اس کے اینگل ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں غزوہ ہند ہو چکا, اور کچھ کہتے ہیں غزوہ ہند ہونے والا ہے, لیکن کھلے عام اس پہ بحث نہیں کرتے. وہی بات جمعے کی نماز سے پہلے جب ہم دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ مسلمانوں کو فتح نصیب کرے قوم الکافرین پہ, تو ہم کہہ دیتے ہندوؤں کو کہ بھئی
तुम तो नहीं हो काफिरों में। यहूदियों को हम कह देते हैं कि भाई यहूदियों के बारे में नहीं है। जो हमें पता है कि हनूद और यहूद जिस तरह हम लफ्ज यूज करते हैं जब कोई और नॉन मुस्लिम नहीं बैठा होता है, हमें ईमानदारी से बात करनी होगी कि आज तक हमने ये लफ्ज हनूद और यहूद कहां से लेके आए हम। क्यों यहूदियों और हिंदुओं के बारे में क्या कुछ नहीं कहा जाता मस्जिदों में? क्या नहीं कहा नहीं, मैं इससे इत्तेफाक नहीं तारिक साहब, बिल्कुल तारिक साहब देखिए, बिल्कुल नहीं। हमारे यहाँ किसी मस्जिद में कभी किसी हिंदू भाई को गाली नहीं दी जाती। सुनिए, जुमे बुरा नहीं कहा जा सकता। ना जुमे की नमाज में आप मेरी मस्जिद पे आइए, तमाम मस्जिदों में जाइए, मेरी जुमे की नमाज में दुआ होती है मेरे मुल्क के लिए, मेरी दुआ होती है सारे इंसानों के लिए। तकरीर में भी किसी हिंदू को बुरा नहीं कहा जाता। सारे इंसान, मैंने दुआ की बात ही नहीं की। हम कह रहे हैं तकरीर में नहीं कहा जाता। हम इससे नहीं करेंगे। आप देखिए बात आपकी गलत है, वो गलत मानी जाएगी। ना बहस आप गलत ले गए। हर इंसान के लिए मैंने दुआ की बात, अल्लाह रब्बुल आलमीन है, रब्बुल आलमीन है, रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है। सर अल्लाह रब्बुल आलमीन है, सबके हक में। मैंने तो दुआ की बात ही नहीं की। हम दुआ, आप क्यों दुआ की बात कर रहे हैं? हम इसलिए कह रहे हैं कि आपकी गलत फहमी दूर हो जाए। अगर आप ये कहना चाहते हैं कि हिंदुस्तान का मुसलमान आपस में इत्तेहाद से आपसी भाईचारे से रहता है, आप पाकिस्तान के हैं, आप पाकिस्तान के, मैं बता रहा हूं, सुनिए, आपकी पैदाइश पाकिस्तान की है। अब सुनिए मेरी बात, पाकिस्तान से बेहतर हमारा हिंदुस्तान है कि वहां बंदूक की नोक पर नमाज पढ़ी जाती है मस्जिदों में। आज हिंदुस्तान के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने हमारे हिंदू भाई हमसे किस तरह से मोहब्बत से हमारे साथ किस तरह से रहते हैं। हम हिंदुओं के खिलाफ नहीं है। आप अपनी जुबान को वापस लीजिए, अपने नहीं, आप अपने वर्ड्स को वापस लीजिए। नो नो नो, ये है तरीका मुसलमानों का बात कर रहे हैं। हिंदुस्तान का मुसलमान, हिंदुस्तान का मुसलमान, हिंदुस्तान का मुसलमान किसी को हिंदू को बुरा नहीं कहता है। मैं आपको क्लियर कर दूं, मेरे हिंदू भाई हैं, उनको हमने कभी बुरा कहा ही नहीं। ऐसी बात है। एक काम कर लें, आरिफ साहब को सुन लें। क्या नमाज से पहले क्या होता है ये बताइए। जुम्मे की नमाज के लिए खड़े होते हैं, क्या बात है? अब आप सवाल पूछ रहे हैं तो मैं जवाब दे दूं। आप अपनी बात, आप हिंदुस्तान में रहते कितने हैं? आपको हिंदुस्तान के बारे में क्या मालूम है? हम हिंदुस्तानी हैं, यहाँ पैदा हुए हैं, हमारा मुल्क है, तो हम कहेंगे आप कैनेडियन सिटीजन है, मैं हिंदुस्तानी मुसलमान हूँ, मेरा हक है, मुझे क्या कहना है अपने हिंदू भाइयों के लिए। आपसे बेहतर जानता हूँ मैं फ्रांस क्या पूरी दुनिया में जाता हूँ, सिटीजन हिंदुस्तानी हूँ। आई प्राउड, वी आर इंडियन, वी आर इंडियन। ये हमारी आस्थाएं, हमारे घर के अंदर हमारी आस्थाएं, आपकी आस्था सबकी अलग अलग हो सकती है, मगर घर से निकलने के बाद वी आर इंसान, वी आर इंडियन। इमाम साहब, हम भारत है, भारतीय, हम सबको, हमने आपको ये बताना चाहते हैं कि आपको कुछ गलतफहमी शायद हो चुकी है। मैं बता रहा हूँ, हिंदू हमारे भाई हैं, हमारे मुल्क का हिस्सा है, हम हिंदुओं के खिलाफ नहीं है, नहीं, ऐसा नहीं है। गलत बयानी आप कर रहे हैं। आपको अपनी बात वापस लीजिए, पहले आप पहले वापस लीजिए, फतवा लगा दीजिए। नहीं, फतवा क्या लगा देंगे? आपको बात को ये कहना चाहिए जो सच है। मैं बता रहा हूँ सच आपको। हिंदुस्तान का मुसलमान जितना इस मुल्क के लिए वफादार, प्यार। एक बार आरिफ साहब को एक सेकंड में, आरिफ साहब से माजरत के साथ, तारिक साहब आपने जो बात कही है पता नहीं आपने कहाँ सुना। मैं इतना आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ, आपने अभी अपनी जबान से कहा कि मैं एक हिंदुस्तानी हूँ, और आपकी नॉलेज के लिए मैं एक बात बता दूं कि हमारे हिंदुस्तान के 99.99% हिंदू और मुसलमान मिल करके रहते हैं। आपकी इस बात से ये होगा कि आप यहाँ के हिंदू और मुसलमानों को लड़वाना चाहते हैं। ये है जो जुमला आपने कहा है। हाँ, क्यों? उससे अर्थ ये निकल रहा है कि आप सच बोलो। कुरान में कहा है सच बोलो, इवन इफ इट इज अगेंस्ट यू। आपको फिर हमें एक बात बताइए, आप एक बात बताइए। रोहित सरदाना साहब बहुत बड़े एंकर हैं, मैं इनसे कहता हूं लाइव चैनल लेकर के चलिए आप हमारी मस्जिद में, और जिस मस्जिद पे आप निशान लगा दीजिए, अगर वहां से किसी हिंदू भाई को गाली दे, मैंने कब कहा आप मेरा कत्ल करवा दीजिएगा, आप मेरा कत्ल कर, लेकिन इस तरह से हमारे मुल्क में रहकर, देखिए हमारे मुल्क में रहकर हिंदू मुसलमानों को लड़वाने, यही आप काम करते हैं। आप मेरे मुंह में अल्फाज डाल रहे हो। नहीं डाल रहा हूं मैं, आपको पता है, आपको पता है, मना कर रहे हैं, मैंने नहीं कहा। आपको पता है, आप बैठे हुए मान लीजिए ना, क्योंकि सच बोलने से इंतहाई मुश्किल होती है। नहीं, सच सुनना भी मुश्किल है, सच बोलना भी मुश्किल है, और ये मैं इसलिए कह चुका हूं। आप तो एंकर हैं, आप कैसे इतना वो हो सकते हैं? आप बोले। देखिए, मैं एक बात कहूं, मैं जो हर जगह कहता हूं कि मैं कुरान का तालिब इल्म हूं, मैं आलिम नहीं। अब कुफ्र क्या है, ये मेरे ख्याल से ये आपके पूरे एक शो का हिस्सा है। नहीं, बता दीजिए ना, आप किसको हम कहते हैं काफिर? लाशुबा जितनी बातें तारिक साहब कह रहे हैं,
یہ ایمپائر بلڈنگ کے زمانے میں مسلم قوانین کا حصہ بنی ہیں. ارے بھائی میں تو آپ سے اگری کر رہا ہوں. میرا سوال یہ تھا کہ یہ تو آج طے ہوا کہ انہوں نے کہا کہ ہندو کافر نہیں ہوتے ہیں لیکن کافروں کو ہم لعنت بھیجتے ہیں. اب تو صرف یہ بات رہ گئی کہ کافر ہے کون. جسے ہم کافر کہتے ہیں اللہ کے رسول نے اس سے دوستی کا سمجھوتا کر لیا تھا بنو خزاعہ سے. اور جب سمجھوتا کر لیا تھا، جب اس پر حملہ ہوا تو اس کے لوگ آئے اللہ کے رسول کے پاس، تب اللہ کے رسول گئے. سر لیکن مجھے بس یہ بتا دیجیے. نہیں لیکن کچھ نہیں ہوا. سر جس نے کسی کی گردنیں نہیں کٹی. حارث صاحب جس نے رشین ایمبیسڈر کو کھڑے کھڑے گولی مار دی، جس کو ذمہ داری دی گئی تھی ان کی سرکشا کیجیے، اس کو پاکستان شہید کا درجہ دے رہا ہے. وہ کون سے سیلف ڈیفنس میں گولی مارنے اترا تھا سر؟ جو ٹرک لے کے سر 120 لوگوں کے اوپر چڑھ گیا سر، پاکستان کا رہنے والا تھا، وہ کون سے سیلف ڈیفنس کے لیے وہاں پہ گیا؟ 452 آتم گھاتی صاحب میں ایک بات جواب دے سکتا ہوں. 452 آتم گھاتی حملے ہوئے پچھلے ایک سال میں. اس میں سے 450 ایسے لوگ تھے جو اسلام کا نام لے کے اللہ اکبر کا نعرہ لگا کے یا مسلمان تھے. سر وہ کون سے سیلف ڈیفنس میں ایک بات بتا دیتا ہوں آپ سے. جو پاکستان حافظ سعید جیسے ظالم کو ہیرو مانتا ہو وہاں کچھ بھی ہو سکتا. نہیں وہاں تو امریکہ کی بات کر رہے ہیں. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ سین فرنانڈینو میں وہ تو امریکہ میں پیدا ہوئے. اظہر مسعود جیسے مردودوں کو، لکھوی جیسے مردودوں کو سر وہ تو جو ہیرو مان سکتے ہیں وہ کسی. سر وہ تو جناح کو ہیرو مانتے تھے اور جناح کو بامبے میں ہی ووٹ پڑتا تھا. جناح کو جیم سے کہیں یا زی سے کہیں میں تو نہیں کہوں گا. میں یہ جانتا ہوں کہ بامبے میں، دلی میں، پٹنہ میں، بریلی میں 90% ووٹ پڑا جناح کو. 90 اور جہاں آج پاکستان ہے وہاں کانگریس کی حکومتیں تھیں. یہ بھی پتا آپ لوگوں نے چھوڑ دیا، باچا خان کو گیدڑوں کے حوالے کر دیا. ہمارے سندھ کو آپ کے نیشنل اینتھم میں اس کو چھوڑ کے بھاگ گئے اور بات کر رہے ہیں پاکستان کی. کون بھاگا؟ بات سر یہ ہے کہ امریکہ میں جتنے پڑھے لکھے لڑکے ہیں، جتنے انڈین پاکستانی بیک گراؤنڈ کے ہیں، وہ سب سے آگے. امریکہ میں میجر نضال حسن مارنا جاتا ہے 16 آدمی کو، شلوار قمیض پہن کے آتا ہے، کوئی نہیں پوچھتا اس کے بعد آیا کہاں سے. میں سمجھتا ہوں پہلی بات تو یہ غلط ہے، اس کو پہلے مان لیجیے. اب اس کے بعد میں اس نظریے کو کے حوالے سے غلط ہے، یعنی ایسے لوگوں کو اس طرح مار دینا. ہاں میں سب درست. اب لیکن اب میں ان کی کیا مینٹلٹی ہو سکتی ہے، میں ذرا سا اس پر میں جا رہا ہوں. دیکھیے ایک چیز یہ ہے، اس کے باوجود اسلام ظلم کی اجازت نہیں دیتا ہے. دیکھیے اصولی بات یہ ہے کہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو بعض لوگوں پر ظلم ہوئی، ان کا ریئیکشن غلط تھا، اور یہ غلط ریئیکشنز ہیں. امریکہ نے آ کر کے جس طرح سے عراق کو برباد کر دیا. آپ جسٹیفائی کرتے ہیں؟ نہیں ایک دم جسٹیفائی نہیں. میں پہلے کہہ رہا ہوں کہ ظلم کا بدلہ ظلم نہیں ہے. ظلم کا قرآن کہتا ہے کہ اگر تمہارے ساتھ کوئی ظلم کرے تم اس سے محبت کرو، ظلم کرے تو محبت کرو، یہاں تک کہ وہ تم سے محبت کرنا شروع کر دے تمہارا سب سے گہرا دوست وہ ہو جائے گا. میں جسٹیفائی نہیں کر رہا ہوں، لیکن پاکستان نے 30 لاکھ بنگالی مارے نا. امریکہ کا تو کوئی تعلق نہیں اس سے. اچھا 19ویں صدی میں یہ وہابی سعودی عربیہ سے گئے اور کربلا میں 18,000 اونٹوں پہ لوٹ 5 دفعہ حملہ کیا، کربلا صفایا کر دیا. اور یہ تو ہندوستان سے اودھ کے نواب نے جا کے دوبارہ کنال بنائی نجف اور کربلا میں، جو لوگ دوبارہ وہاں ہوئے. وہاں کہاں اسرائیل تھا، وہاں کہاں امریکہ تھا. وہ کتابیں جو ہمارے اداروں میں پڑھائی جاتی ہیں اس سے امپریشن یہ جاتا ہے کہ اگر کوئی مرتد ہے، مرتد مطلب اپوسٹیٹ، اگر کوئی کافر ہے، اب کافر کون ہے یہ اب آپ اپنا خود دماغ استعمال کریے، چونکہ جب کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے تو اب ذرا میں کہہ دوں پوری آپ نہیں ہیں اس کی جان لینا کی بنیاد پر قتل نہیں کیا جائے گا ہرگز. وہ جب تک میں نے پہلے ہی صاف کر دیا کہ قرآن تو ایک طرح سے کانسیکوینسز کی وارننگ دے کے آزادی دیتا ہے، لیکن یہ جو کتابیں ہیں اور ان کو بدقسمتی سے شریعت کہا جاتا ہے، اور اس کا میں جو لکھا ہوا ہے اس سے امپریشن یہ جاتا ہے اگر میں واقعی سچا ماننے والا ہوں تو میں اس آدمی کو قتل کر سکتا ہوں. تو سید مودودی کی کتاب کو، مودودی کی کتاب سے انہوں نے تو صاف لکھ دیا. کمال ہے، انہوں نے تو الجہاد میں اگر آپ پڑھیے تو انہوں نے تو صاف لکھ دیا. یہ کہنا
کہ اسلام کی اشاعت میں تلوار کا کوئی رول نہیں ہے، یہ اپنے آپ میں غلط ہے. انہوں نے تو یہ لکھ دیا ہے مودودی صاحب نے تو الجہاد میں. تیمیہ کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ شاید اتنے بڑے مخالف ہیں کہ وہ کافروں کو قتل کرنے کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں سر، سعودیوں کا باپ ہے وہ. میری خود کتابیں موجود ہیں. وہ تو درست ہے، لیکن انہوں نے یہ بھی فتویٰ کیا کہ وہ نان عرب جو اپنے آپ کو عرب کے برابر سمجھے گا مسلمان، وہ گناہگار ہے. ایک دم آپ یہ فتویٰ مجھے دکھا دیجیے. آپ بہت ہے، میں دکھا دوں گا، پروگرام دکھا دیں گے. ہے نہیں کوئی فتویٰ نہیں. ارے سر میں اگر فتویٰ بھی ہے، اگر ختم ہونے والا ہے، فتویٰ ہے. اسی سے شروع ہوا تھا کہ فتویٰ کیا ہو. تو یہ منچ اس بات کے لیے کھلا ہوا ہے کہ طارق فتح کی بات سے سہمتی یا اسہمتی جتائی جائے، لیکن طارق فتح ایسا مانتے ہیں کہ ہندوستان کی زمین پر رہنے والا، ہر مذہب کو ماننے والا انسان اس پوری دھرتی کے مقابلے اس بات میں الگ ہے کہ یہاں کی پرمپرا ساتھ ساتھ بےحد خوبصورتی کے ساتھ رہنے اور آگے بڑھنے کی ہے. اور اس میں کامیابی تبھی ملے گی جب ہر دھرم کے لوگ ایسی باتوں سے دور رہیں جو انہیں آگے لے جانے کے بدلے پیچھے ڈھکیلتے ہیں.